वेलकम बैक टू द प्रोग्राम ओपीडी। हम एक छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर हैं और आज का हमारा प्रोग्राम जो है ओपीडी, इसका टाइटल है जेलसी। हम जेलसी पे गुफ्तगू कर रहे हैं और इस वक्त हम लाइव हैं हेल्थ टीवी पे और ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी FM 98.2 रेडियो पे। आप हमें कॉल कर सकते हैं 021-353-05778 पे और 021-353-05779 पे। हम हमारा प्रोग्राम जो रेडियो पे सुन रहे हैं उन सामीन को भी वेलकम करते हैं, वो हमें कॉल करें, और जो टेलीविज़न पे देख रहे हैं हेल्थ चैनल पे, हेल्थ टीवी पे, उनको भी हम वेलकम करते हैं कि वो हमसे फ़ोन करके कोई भी सवाल जेलसी के बारे में पूछ सकते हैं। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। ईमेल का पता है opd@health-tv.tv। ये सब तो हो गया आपका राब्ते का ज़रिया। आप इन तमाम तरीक़ों से हमसे रब्ता कर सकते हैं और हमें अपना सवाल बता सकते हैं। अब हम आपको एक सवाल बताएंगे जो लोगों ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि बेहतरीन लोग कौन हैं। तो उन्होंने जवाब दिया, ये इब्न माजा की रिवायत है, उन्होंने जवाब दिया कि बेहतरीन लोग वो हैं जिनकी ज़बान सच्ची है और दिल पाक है। लोगों ने कहा कि हमें दिल पाक जो है वो समझ नहीं आया, ज़बान सच्ची तो हमें समझ में आ गया। तो उस पर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो लोग होते हैं जिनका दिल पाक होता है, जिनका दिल कीना, गुनाह और हसद से पाक हो, और जो गुनाहों से भी पाक हो और नेक और परहेज़गार हो। तो इसका मतलब ये है कि जहाँ पर भी अच्छे और बेहतरीन लोगों की बात आती है, वहाँ उन लोगों की बात आती है जो दिल में हसद नहीं रखते, और दिल में हसद के बाद जो चीज़ ऑटोमेटिकली आ जाती है वो कीना होती है। और कीना का मतलब है किसी से बहुत लॉन्ग टर्म हॉस्टिलिटी रखना, बहुत देर तक किसी से नफ़रत रखना, और फिर उसको कभी भी कोई मौका मिले तो उसको कोई नुकसान पहुंचाने से भी गुरेज न करना। तो हम देखते हैं कि रिलीजियसली हसद के बारे में हमारे पास बहुत मटीरियल है, और हम जिस तरह के शयातीन से पनाह मांगते हैं, इस तरह सूरह फल्क में हसद करने वालों से भी पनाह मांगी गई है। नो वंडर कि जब लोग जो कि बहुत जेलस नेचर के होते हैं वो किसी दावत में किसी जगह जाते हैं तो लोग उनको बहुत वेलकम नहीं करते, बल्कि उनसे दूर रहने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उनको उनके अंदाज से पता चल जाता है कि ये हमारी कामयाबियों से खुश नहीं है। तो अब हम आते हैं और हम ये देखते हैं कि हिस्टोरिकली भी हमने देख लिया कि किस तरह फ़िक्शन में भी हमने देख लिया हसद का ज़िक्र आता है। सिंड्रेला की कहानी है, स्नो वाइट की कहानी है, ओथेलो एक बहुत मशहूर शेक्सपियर का नावल है जिसके बीच में हम मेन कैरेक्टर को हसद ही के गिर्द घूमता देखते हैं। उसके अलावा हम देखते हैं कि हाबील और काबिल का वाक़या देखते हैं। काबिल ने जब गुस्सा आया उसको कि मेरा जो सदका है वो क्यों कबूल नहीं हुआ और इसका कबूल हो गया। तो जहाँ भी कंपैरिजन आएगा वहाँ हसद आएगा। अब हम ज़रा गौर से देखते हैं कि आखिर कितनी तरह के जेलसीज़ होती हैं। पहली तरह की जेलसी को हम कह देते हैं सिबलिंग राइवलरी। सिबलिंग राइवलरी एक बहुत बड़ी जेलसी है जो बड़े होकर और बचपन में भी बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट करती है। और हमारे पास बाज़ दफ़ा पेरेंट्स अपने बच्चों को सिर्फ़ इसलिए लेकर आते हैं, इसलिए नहीं कि उनको किसी किस्म का कोई जहनी मसला है या उनको एंग्जाइटी या डिप्रेशन है, बल्कि वो इसलिए लेकर आते हैं कि बच्चे आपस में बहुत झगड़ा करते हैं। और बहुत झगड़ा करने की उनका एक्सप्लेनेशन ये होता है कि तकरीबन हर वक्त गाड़ी में, खाने की टेबल पे, लाउंज में, यानी जहाँ दोनों बच्चे इकट्ठे हुए वो झगड़ा करना शुरू कर देंगे। तो सिबलिंग राइवलरी जेलसी की एक बहुत वाज़े मिसाल है जो बड़े होकर बहन भाइयों के झगड़े, जायदादों के झगड़ों में बदल सकती है। जहाँ बचपन में सिबलिंग राइवलरी कम होती है वहाँ बड़े होकर भी देखा गया है कि बहुत कम होती है। और ये जेलसी किस वजह से होती है कि माँ बाप की सारी तवज्जो एक बच्चे को मिले, दूसरे को क्यों मिल रही है। तो यहाँ हम माँ बाप को गाइड करते हैं कि सिबलिंग राइवलरी को बचपन से हैंडल करें। एक बच्चा जब पैदा होता है तो वो समझता है कि अम्मी अब्बू और मैं यही कुल फैमिली है। जब वो बच्चा 3-4 साल का होता है और उसका एक और बहन भाई दुनिया में आने वाला होता है तो हम मदर्स को गाइड करते हैं कि प्लीज़ आप अपने बच्चे को प्रिपेयर करें कि एक और बच्चा दुनिया में आने वाला है जो हमारे ही घर में रहेगा, हमारे घर का फ़र्द होगा। वरना अक्सर आपने सुना होगा कि बड़ा बच्चा कहता है कि अब आप इस छोटे बच्चे को हॉस्पिटल छोड़ाएं, या वी डोंट नीड हिम एनी मोर, बहुत रोता है, बहुत तंग करता है। तो ये पहली बुनियाद है और माँ बाप उस बात पे हंस पड़ते हैं, बच्चे को एक्सप्लेन नहीं करते। तो यहाँ बच्चे के बीच में एक तवज्जो कम मिलने की वजह से सिबलिंग राइवलरी हो जाती है, बहन भाइयों में नामवाफ़कत हो जाती है। इसी तरह हम देखते हैं कि वर्क प्लेस जेलसी एक दूसरी किस्म है जेलसी की,
جہاں پر ایک شخص ہے وہ دیکھتا ہے کہ میں تو روزانہ ٹائم پر آتا ہوں اور اپنے ٹائم سے دیر سے واپس گھر جاتا ہوں، مگر ترقی اور جو آپ کی تنخواہ میں اضافے ہیں وہ تو کسی دوسرے کو مل رہے ہیں اور مجھے نہیں مل رہے، یا پھر یہ کہ دوسرا شخص ہے اس کے کام کی زیادہ تعریف کی جا رہی ہے، اس قسم کی جیلسی کی وجہ سے اس کے اندر ایک سٹریس آتا ہے، ایک پریشر آتا ہے۔ اگر وہ اپنی سٹریس کو مینج نہ کر سکے تو وہی سٹریس آگے چل کے کچھ ایسی بیماریوں میں کنورٹ ہو سکتا ہے جس کو ہم باقاعدہ سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز کہتے ہیں، جو کہ انگزائٹی، ڈپریشن یا اور بھی اس سے بیونڈ بھی بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ورک پلیس جیلسی کے بعد ایک رومانٹک جیلسی ہوتی ہے۔ رومانٹک جیلسی جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ میاں اور بیوی جو ہے وہ فیملی ایک یونٹ ہے، اور پورا جو ہمارا ملک ہے وہ بیسیکلی اس یونٹ پہ بیس کر رہا ہے۔ جب بھی آپ نے کسی چیز کی بہتری کرنی ہو، آپ نے ایک ملک کو بہتر کرنا ہے، آپ نے ایک خاندان کو بہتر کرنا ہے، تو آپ اس کے سب سے چھوٹے یونٹ کو پہلے لیتے ہیں۔ اگر اچھی اینٹ دیوار میں نہیں لگائیں گے تو گھر مضبوط نہیں بنے گا۔ جو اینٹ ہے وہ دیوار کا یونٹ ہے، گھر کا یونٹ ہے۔ اسی طرح ایک میاں اور بیوی جو ہے وہ ہمارے پوری جو ہمارا ملک ہے، ہماری قوم ہے، اس کا ایک یونٹ ہے۔ اگر ان دونوں کے درمیان تعلقات اچھے ہوں گے، ان ایک دوسرے پہ بھروسہ کریں گے، ٹرسٹ کریں گے، تو آپ یقین کریں کہ ہماری پوری قوم بہتر ہو سکتی ہے۔ تو یہ جو رومانٹک جیلسی ہے یہ بہت زیادہ ایک امپورٹنٹ وجہ ہے میاں بیوی کے جھگڑوں میں۔ فائنینسز یا اس طرح کی چیزیں بھی بالکل جھگڑے کا سبب بنتی ہیں، پیسوں کی کمی یا زیادتی یا بچوں کا بہت زیادہ شرارتی ہونا، مگر یہ چیز کہ کوئی تیسرا شخص انوالو ہے ہماری شادی کے بیچ میں، یہ چیز بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور اس کو ہینڈل کرنے کے لیے ایک لڑکے کو بھی اپنی شادی کرنے سے پہلے شادیوں کی ذمہ داریوں کو سمجھنا پڑے گا، اور لڑکیوں کو بھی کچھ گائیڈنس ملنی چاہیے کہ کس طرح سے ہینڈل کیا جائے، کیا ہر چھوٹی چھوٹی بات پہ شک کیا جائے اور یہ بتایا جائے کہ چونکہ مجھے اپنے شوہر سے بہت محبت ہے اس لیے میں اس کو کسی سے بات کرتا بھی نہیں دیکھ سکتی، یا شوہر یہ کہے کہ چونکہ مجھے اپنی بیوی سے بہت سخت محبت تھی اس لیے اس نے ایک شخص سے بات کی تو میں نے اس کو قتل کر دیا۔ یہ دونوں چیزیں غلط ہیں، اور رومانٹک جیلسی جو ہے وہ اس کے جو اثرات ہیں وہ پورے معاشرے میں جاتے ہیں۔ کوئی وجہ نہیں کہ ہمارے ہاں جو ایک بہت بڑا ایک پرابلم ہے کاروکاری کا اور اس قسم کی جو واقعات ہیں، اس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو جیلسیز ہیں ان کو ہینڈل کرنا سکھایا نہیں گیا، انسان کو معاف کرنا سکھایا نہیں گیا، اس کو دوبارہ تربیت دینا سکھایا نہیں گیا، اس کو یہ پوچھا نہیں گیا کہ آپ یہ بتاؤ کہ ہمارے اس ریلیشن میں کیا کمی ہے جس کو میں ٹھیک کر سکوں، اور اگر وہ کمی ٹھیک نہیں ہو سکتی تو اسلام ہمیں اجازت دیتا ہے کہ ہم اس تعلق کو ختم کر لیں اور ایک نیا تعلق کسی اور لڑکی یا لڑکے سے استوار کر لیں، بجائے اس کے کہ قتل کی نوبت آ جائے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ایک پلیٹونک جیلسی ہوتی ہے۔ اس جیلسی کا آخر کیا مقصد ہے؟ اس جیلسی کا یہ مقصد ہے کہ آپ اپنے شوہر یا بیوی کو نہیں، اپنے بچے یا اپنے بہن بھائیوں کو نہیں، بلکہ آپ بالکل یعنی کہ پورے انوائرمنٹ میں اپنے فرینڈز کے ساتھ اور چیزوں کے ساتھ جو ہے کہ وہ جیلسی محسوس کر رہے ہیں۔ اس طرح کی جیلسی کو ہینڈل کرنا بہت ہی امپورٹنٹ ہے، نہیں تو آپ اس قدر اس چیز سے تنگ آ جائیں گے کہ یہ آپ کے لیے سٹریس بن جائے گی۔ سمٹم آف جیلسی کیا ہے؟ فیئر آف لاس۔ یہ میں آپ کو بتاتی ہوں، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ ان سمٹمز کو اگر اپنے اندر محسوس کریں تو آپ سمجھ جائیں کہ آپ جیلسی کا شکار ہیں۔ اگر آپ کو لگے کہ مجھ سے کچھ چھن رہا ہے، اگر آپ کو یہ لگے کہ میرا جس سے تعلق ہے، جو میرا شوہر یا بیوی ہے، وہ مجھے دھوکہ دے رہا ہے، اگر آپ کو انسرٹنٹی اور لونلینس فیل ہو، بلا وجہ غصہ آئے، آپ کہیں مجھے نہیں معلوم غصہ کیوں آ رہا ہے، اور آپ کو بہت زیادہ یہ احساس ہو کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، دوسرے کے پاس سب کچھ ہے، تو آپ یہ سمجھ جائیں کہ آپ جیلسی کا شکار ہیں۔ آپ کو اس کا علاج کرنا پڑے گا باقاعدہ۔ اور جیلسی کا علاج کیا ہے؟ جیلسی کا علاج یہ ہے کہ آپ جس بھی حالات میں رہ رہے ہیں اس سے سیٹسفائیڈ رہیں، آپ اپنی سیلف اسٹیم کو بلڈ کریں، اپنے اندر موٹیویشن پیدا کریں کہ آپ نے بھی چیزیں سیکھنی ہے، اپنی سیلف اسٹیم کو ہائی کریں، سکل سیکھیں، جن سکلز کی وجہ سے دوسرے نے ترقی کی ہے وہ آپ بھی سیکھیں۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو کہ ہم جیلسی کو ہینڈل کرنے اور اپنی چیزوں کی شو آف نہ کریں اور دوسرے کی تعریف کریں، اس طرح جو دوسرے کی جیلسی ہے اس کو بھی آپ ہینڈل کر لیں گے۔ اور یہ ہمارے لیے بہت ہی ضروری ہے کہ ہم ایک اچھا اور بہترین معاشرہ بنانے کے لیے حسد جو ہے اس کو ہم تبدیل کر دیں رشک میں، انوی میں، تاکہ ہم خود بھی محنت کریں اور اس درجے تک پہنچیں جس درجے تک
دوسرا انسان پہنچا ہے، بجائے اس کے کہ ہم کوشش کریں کہ اس سے وہ چیز چھن جائے۔ تو آج ہم نے دیکھا کہ جو جیلسی ہے اس کو ہم ایڈمٹ کریں کہ ہمارے اندر ہے، اور اس کو ہینڈل کرنے کے لیے اگر ہم سے ہینڈل نہیں ہو رہی تو پروفیشنل ہیلپ لیں اور اپنے اندر صلاحیت پیدا کریں۔ یہ سب کچھ ہم نے آپ سے کہنا تھا اس پروگرام میں جس کا نام ہے OPD، اور اگلے ہفتے ہم آپ سے ملیں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔